वफाकी हुकूमत आज किफायत शारी पॉलिसी का ऐलान करेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास जारी। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की पेट्रोलियम मसनूआत की बचत, सरकारी सतह पर किफायत शारी इक़दामात पर ब्रीफिंग। इजलास में मुस्तहिक और गरीब शहरियों को रिलीफ देने की तजावीज़ पर गौर। इजलास में चारों सूबों और गिलगित बल्तिस्तान के वज़राए आला, वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर की शिरकत। सूबों और वफाक के दरमियान इत्तेफ़ाक़ राय से कौमी किफायत शारी पॉलिसी की मंजूरी दी जाएगी। कारोबारी हफ्ते के आगाज पर स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी। 100 इंडेक्स में 11,1500 पॉइंट्स की कमी रिकॉर्ड। इंडेक्स 1,46,480 पॉइंट्स की सतह पर बंद हुआ। आलमी मंडी में भूचाल, खाम तेल की कीमतों में गैर मामूली इजाफा। ब्रेंट खाम तेल की कीमत 16% इजाफे के बाद $160 फी बैरल से जायद हो गई। WTI खाम तेल 14% इजाफे के बाद $104.4 फी बैरल का हो गया। खाम तेल की कीमतें आज ही $117 फी बैरल तक भी गई थी। मशरिक़ वुस्ता में जंग और आबनाए हुर्मुज़ से तेल की फराहमी मुअत्तल होने से खाम तेल कीमतों में इजाफा देखा गया। माहिरीन के मुताबिक जंग तवील हुई तो तेल $120 फी बैरल तक जा सकता है। इसराइल की तरफ से ईरान में तेल के 30 ज़ख़ीरों पर हमले ने अमरीका और इसराइल में इख्तलाफात पैदा कर दिए। वेबसाइट के मुताबिक अमरीकी हुक्काम ने कहा कि इसराइल ने जो हमले किए वो अमरीका को बताए गए हमलों से बहुत ज़्यादा थे। अमरीकी हुक्काम ने हमलों पर इसराइल से तशवीश का इजहार किया था। अमरीकी हुक्काम का ख्याल है कि तेल के ज़खायर पर हमलों से बैनुल अक़वामी मार्केट में तेल की कीमत में बहुत ज़्यादा इजाफा हो सकता है। सदर ट्रंप की ख्वाहिश थी तेल महफूज रखा जाए ताकि आलमी मार्केट में कीमतें ना बढ़ें। ऑपरेशन गजब लिल हक के तहत अफवाज पाकिस्तान की कार्रवाइयाँ। पख्तिका में शाहीन बेस के एमुनेशन डिपो को मुकम्मल तबाह कर दिया गया। जनूबी वजीरिस्तान से मुल्हिका अफगान तालिबान की पोस्ट को निशाना बनाया गया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक मौसर कार्रवाई में अफगान तालिबान और फितना और खारिज भागने पर मजबूर। ऑपरेशन गजब लिल हक अपने अहदाफ हासिल होने तक जारी रहेगा। ईरान को नया रहबर आला मिल गया। मुज्तबा खामनाई ईरान के नए सुप्रीम लीडर मुंतखब। मुज्तबा खामनाई शहीद आयतुल्लाह खामनाई के साहबजादे हैं। मजलिस खबरगान ने नए रहबर आला का इंतखाब तेहरान के मरकजी स्क्वायर पर इज्तिमा में किया। नया सुप्रीम लीडर मुंतखब होते ही ईरान के शहरी सड़कों पर निकल आए। ईरान की मजलिस खबरगान की ईरानी कौम से इत्तेहाद बरकरार रखने और नए सुप्रीम लीडर से वफादारी की अपील। ईरानी सदर ने कहा नए सुप्रीम लीडर का इंतखाब कौमी इत्तेहाद मजबूत बनाने की ख्वाहिश का अक्कास है। इसराइली अफवाज का ईरान पर हमलों की नई लहर शुरू करने का ऐलान। तेहरान और इस्फहान समेत मुख्तलिफ इलाकों में फ़ज़ाई हमले, मुतादिद मकामात को निशाना बनाया गया। मुख्तलिफ शहरों में ज़ोरदार धमाकों की आवाज़ें सुनी गईं। इसराइली फ़ौज के मुताबिक इस्फहान में फोर्सेस के हेडक्वार्टर्स को निशाना बनाया गया। मिसाइल इंजन बनाने वाली फैक्ट्री और बैलिस्टिक मिसाइलों के लॉन्च सिस्टम्स को नुकसान पहुँचाने का दावा। अमरीकी और इसराइली हमलों से शुहदा की तादाद 1350 से ज़ायद हो गई। तेहरान में इसराइली हमले के कई घंटों बाद भी ऑयल रिफाइनरी में लगी आग बेकाबू। टैंकों से उठने वाला स्याह धुआं तेहरान के मरकजी इलाकों तक फैल गया। आग से फ़ज़ा आलूदा। फायर ब्रिगेड और इमदादी टीमें जाए वक़ुआ पर इमदादी कामों में मसरूफ़। जहरीली गैसों के अखराज का खतरा, शहरियों को घरों में रहने की हिदायत। ईरान की इसराइल के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद बमबारी, तल अबीब समेत कई इलाके धमाकों से गूंज उठे। मुतादिद इमारतें और इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह। ईरानी पासदाराने इनकलाब के मुताबिक ये हमला जारी फौजी कार्रवाई की एक नई लहर का हिस्सा है। ईरानी हमलों में मजमूई तौर पर इसराइल के 2000 से ज़ायद अफराद जख्मी हो चुके हैं। ईरान के खलीजी ममालिक पर हमले जारी। बहरीन में ऑयल रिफाइनरी के करीब ड्रोन हमला, धुआं उठने लगा। 32 अफराद जख्मी हो गए। ऑयल कंपनी ने सरगर्मियां कम कर दी। कहा कशीदगी के बायस तेल और तवानाई के शोबे की सरगर्मियां मुतासिर हो रही हैं। इराक के अरबेल एयरपोर्ट के करीब अमरीकी फौजी अड्डे पर ड्रोन हमले। कुवैत में सरकारी इमारत में हमले के बाद आग भड़क उठी। कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट के फ्यूल स्टोरेज टैंक भी ड्रोन हमले का निशाना बने।
ایران سے جنگ میں مزید 2 امریکی فوجی ہلاک امریکی فوجیوں کی تعداد 8 ہو گئی۔ سینٹ کام کے مطابق 1 مارچ کو سعودی عرب میں ہونے والے حملے میں زخمی ہونے والا فوجی اہلکار دم توڑ گیا۔ نیشنل گارڈ کا سپاہی بھی کویت میں 6 مارچ کو میڈیکل ایمرجنسی کے دوران ہلاک ہوا۔ امریکی فوجیوں کی ہلاکت کی تحقیقات جاری۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے امریکی صدر کے دعوے کو جھوٹ قرار دے دیا۔ اخبار کے مطابق ایران میں پرائمری اسکول کو امریکی میزائل نے نشانہ بنایا۔ ایرانی میڈیا کے مطابق میناب میں اسکول پر امریکی میزائل سے حملہ کیا گیا۔ حملے میں طالبات سمیت 175 افراد جاں بحق ہوئے۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے امریکی صدر کے دعوے کو جھوٹ قرار دے دیا۔ اخبار کے مطابق ایران میں پرائمری اسکول کو امریکی میزائل نے نشانہ بنایا۔ ایرانی میڈیا کے مطابق میناب میں اسکول پر امریکی میزائل سے حملہ کیا گیا۔ حملے میں طالبات سمیت 175 افراد جاں بحق ہوئے تھے۔ ایرانی قومی سلامتی کے سیکرٹری علی لاریجانی نے کہا، مجلس خبرگان نے خطرات اور حملوں کے باوجود نئے سپریم لیڈر کا انتخاب کیا۔ موجودہ حساس حالات میں نیا لیڈر ملک کی رہنمائی کر سکتا ہے۔ ایران کے پارلیمنٹ اسپیکر کا آیت اللہ مجتبی خامنائی کے انتخاب کا خیر مقدم، کہا سپریم لیڈر کے احکامات کو تسلیم کرنا مذہبی اور قومی فریضہ ہے۔ ایران کی مسلح افواج اور پاسداران انقلاب کا نئے سپریم لیڈر سے وفاداری کا اعلان۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا، تیل قیمتوں میں وقتی اضافہ ایرانی جوہری خطرے کو ختم کرنے کی معمولی قیمت ہے۔ یہ امریکہ اور دنیا کی سلامتی اور امن کے لیے ایک بہت چھوٹی قیمت ہے۔ تیل کی قیمتوں میں اضافہ وقتی ہے جو ایرانی خطرہ ختم ہونے پر نیچے آئے گا۔ بنگلہ دیش میں بجلی اور ایندھن کی بچت کے لیے اقدامات، حکومت کا ملک کی تمام یونیورسٹیز آج سے بند کرنے کا فیصلہ۔ رائٹرز کے مطابق بنگلہ دیش میں عید کی تعطیلات بھی پہلے سے دے دی گئیں۔ حکومتی اقدامات کے تحت موٹر سائیکل سواروں کے لیے روزانہ صرف 2 لیٹر اور کار کے لیے 10 لیٹر پیٹرول ڈلوانے کی اجازت۔ اسٹیٹ بینک آج مانیٹری پالیسی کا اعلان کرے گا۔ مقامی اور عالمی سطح پر تیل کی قیمتوں میں اضافے کے باعث شرح سود بڑھنے کا امکان۔ ماہرین کی جانب سے پالیسی ریٹ کو موجودہ سطح پر برقرار رکھنے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ برطانوی جریدے نے مودی کی منافقانہ خارجہ پالیسی بے نقاب کر دی۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ بھارت ایران سے دوستی کے دعووں کے باوجود اسرائیلی اتحاد کا حصہ بن گیا۔ ایرانی سپریم لیڈر کی شہادت پر بھارت مذمت سے بھی گریزاں رہا۔ بھارت کے مہمان ایرانی بحریہ جہاز کو بھی نشانہ بنایا گیا، جو بھارت کے لیے شرمندگی کا باعث تھا۔ آپریشن غضب للحق کے تحت افواج پاکستان کی کارروائیاں، افغان طالبان اور فتنہ الخوارج کے خلاف پاک فوج کی جوابی کارروائیاں۔ شوال جنوبی وزیرستان سے ملحقہ افغان طالبان کی پوسٹ کو نشانہ بنایا۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق مؤثر کارروائی میں افغان طالبان اور فتنہ الخوارج بھاگنے پر مجبور۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کہا، اب تک افغان طالبان کے 583 کارندے ہلاک، 795 زخمی ہوئے، 242 چیک پوسٹیں تباہ، 38 پوسٹوں پر قبضہ کر لیا گیا۔ لاہور میں زیر تفتیش 4 ملزمان مبینہ مقابلے میں ہلاک۔ سی سی ڈی کے مطابق کہنا میں مبینہ ساتھیوں نے پولیس اہلکاروں پر حملہ کیا۔ ملزمان اپنے مبینہ ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہوئے۔ زیر حراست ملزمان کو ریکوری کے لیے لے جایا جا رہا تھا۔ متحدہ عرب امارات کا مزید 16 بیلسٹک میزائل اور 113 ڈرونز مار گرانے کا دعویٰ۔ حکام نے کہا، مجموعی طور پر 221 بیلسٹک میزائل مار گرائے۔ فجیرہ آئل انڈسٹری زون میں ملبہ گرنے سے آگ لگ گئی، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ ایرانی حملوں کے جواب میں دفاع کا حق استعمال کر رہے ہیں، تنازع کا حصہ نہیں بننا چاہتے لیکن قومی سلامتی کا دفاع کریں گے۔ صدر یو اے ای شیخ محمد بن زائد اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ٹیلی فونک رابطہ۔ یو اے ای اور دیگر ممالک کو ایران کی جانب سے نشانہ بنانے پر تبادلہ خیال۔
ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا آذربائیجان کے صدر سے رابطہ۔ ایرانی صدر نے کہا گزشتہ ہفتے پیش آنے والے ڈرون واقعے میں ایران ملوث نہیں۔ فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون کا ایرانی صدر مسعود پزشکیان سے رابطہ، خطے کے دیگر ممالک کے خلاف حملے روکنے اور آبنائے ہرمز کی بندش ختم کرنے کا مطالبہ۔ برطانوی سیکرٹری خارجہ نے کہا امریکہ کے ساتھ ہر چیز پر اتفاق کرنا برطانیہ کے مفاد میں نہیں۔ عراق جنگ کے دوران جو غلطیاں ہوئیں ان سے سبق سیکھنا ضروری ہے۔ برطانیہ اور امریکہ بہت سے معاملات پر مل کر کام کر رہے ہیں اور ایسا کرتے رہیں گے۔ امریکی سفارت خانے کا اپنے شہریوں کو سعودی عرب چھوڑنے کا مشورہ، کہا شہریوں کی حفاظت اور سلامتی سب سے اہم ترجیح ہے۔ فی الحال ریاض، جدہ اور الزہران سے کمرشل پروازیں جاری ہیں۔ امریکی شہری محفوظ سمجھیں تو کسی پرواز کے ذریعے روانہ ہونے پر غور کریں۔ مشرق وسطی فلائٹ شیڈیول میں بہتری، پاکستان کی 76 پروازیں منسوخ، 63 آپریشنل، کراچی سے مشرق وسطی کے لیے 13، لاہور سے 12 اور اسلام آباد کی 16 پروازوں کی روانگی متوقع، ملتان سے 10، سیالکوٹ سے 5، کوئٹہ سے 4 پروازیں آپریٹ کیے جانے کی توقع۔